پشاور کے شہریوں کے لیے بڑی خبر. گزشتہ 3 ماہ سے جاری ڈینگی کے جان لیوا وار میں کمی واقع ہونے لگی. عالمی ادارہ صحت کی جانب سے جاری کی گئی تازہ ترین رپورٹ میں بتایا گیا ہے کہ ماہ اکتوبر میں ڈینگی کی شدت میں کمی واقع ہوئی ہے. گزشتہ 2 ماہ کے دوران مہلک مرض کے سب سے زیادہ کیسز تہکال میں سامنے آئے. عالمی ادارہ صحت کی رپورٹ کے مطابق ڈینگی کے خلاف شہر کے 14 مختلف علاقوں میں مہم چلائی گئی. مہم کے دوران 95,000 سے زائد گھروں میں اسپرے کیا گیا. 6,000 سے زائد گھروں میں ڈینگی لاروا پایا گیا. ڈینگی لاروا سب سے زیادہ سفید ڈیری، بہادر قلعے، تاکال بالا اور تاکال پایا، پشتخرا، نوتے جدید اور سربد میں پایا گیا. صوبہ بھر میں ڈینگی سے اب تک 66 افراد کی ہلاکت ہو چکی ہے. ماہرین نے دسمبر کے وسط تک ڈینگی مچھر کے خاتمے کی توقع ظاہر کی ہے. کیمرہ ٹیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور.